اسلام سے بھی کرنے میں ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم کا خیال نہیں آتا. اے اللہ یہ ہماری کتنی بڑی غفلت ہے. اے اللہ اس غفلت کو ختم فرما دے. جس طرح تیرے نبی کا دن ایک ایک مسلمان کے مرتد ہونے تیرے نبی کا دن ایک مسلمان کے ہار کا پریشر ہوتا تھا. اے اللہ پوری امت کے کٹ جانے پر کوئی رونے والا نہیں. فرمایا ہے مجموعی رہے تو ہر مانے کو تمہارا فرض ہمارا سب جرم ہے. یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر امت کی صلاحیتوں کو امت کی تائید کے لیے صرف فرما دے. امت کی صلاحیتوں کو امت کی تائید کے لیے صرف فرما دے. اے اللہ اس دعوت کی ساری انسانیت کی ہدایت دے دے. اے اللہ اس کام سے زندگی جو چاہتے تھے وہ ہم میں سے ایک ایک کام زندگی میں ڈال دے. یا اللہ یہ امت مسلمہ ایک اتباہ جمع ہو کر دیکھنا جائے. اے اللہ یہ امت مسلمہ صحابہ کی طرح اس کو حیرت چڑھاوے. ایک صحابی کی نقل حلق حیرت کر ایک صحابی کے خروج کو ایک ملک